माजिद एंड ब्रदर्स की जानिब से नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स ईवी शोरूम 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बेहतरीन खूबसूरत बैटरी की गाड़ियां, जहां 35,999 से शुरू बैटरी की गाड़ियां हैं मौजूद, जिसको लाइसेंस आरसी नंबर प्लेट की जरूरत नहीं। मस्जिद गुलबानो दारुसलाम रोड नामपल्ली के निगरान तहरीक इस्लामी और बानी रज़ा इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक रज़ा क़्वादरी ने रमज़ान मुबारक की फ़जीलत, नमाज और रोज़े की अहमियत पर ख़ुसूसी तौर पर बयान फरमाया। एशियन टीवी न्यूज़ चैनल से खिताब करते हुए मौलाना ने कहा कि रमज़ान मुबारक रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरत का मुक़द्दस महीना है, जिसमें मुसलमानों को चाहिए कि इबादत, तिलावत कुरान, सदक़ात व खैरात और नेकियों में इजाफ़ा करे। इन्होंने ज़ोर देते हुए कहा कि नमाज मोमिन की मेराज और दीन की बुनियाद है, जबकि रोज़ा इंसान को सब्र, तक़वा और नफ्स की इस्लाह का दर्स देता है। रोज़ा सिर्फ भूख व प्यास का नाम नहीं, बल्कि अपने किरदार और अखलाक को संवारने का भी बेहतरीन ज़रिया है। मौलाना ने मसाजिद में मुसल्लियान की जानिब से नमाज़ों के दौरान होने वाली गलतियों की भी दुरुस्त और सही तरीक़े से इस्लाह की। मौलाना ने आवाम से अपील की है कि रमज़ान के बाबरकत लम्हात को बिल्कुल भी ज़ाया ना करें और अपनी ज़िंदगियों में मुस्बित तब्दीली लाकर अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करें। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात खुद मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक रज़ा क़्वादरी साहब की ज़ुबानी। पेश नुमाइंदा रिपोर्टर मोहम्मद आदिल की एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के लिए यह ख़ास रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तर्जुमा कंजुल ईमान। ए ईमान वालो, अल्लाह ने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए जिस तरह तुमसे पहले वालों पर फ़र्ज़ किए थे, ताकि तुम मुत्तक़ी हो जाओ। तो माह रमज़ान शरीफ अल्लाह तबारक व तआला जो हमें अता फरमा रहा है, हम मुत्तक़ी हो जाएं, हम परहेज़गार हो जाएं और अल्लाह तबारक व तआला अज़्ज़ व जल हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ये मुबारक महीने की तैयारी करना चाहिए। ये मुबारक महीना किस्मत वालों को नसीब होता है और इस माह की बड़ी फजीलत है। आप बारह इसकी फ़जीलतें माशाल्लाह सुनते रहते हैं कि इस माह में जिसको मौत आए, अल्लाह ताला उसको बिला हिसाब जन्नत में दाखिल फरमा देता है, जहन्नम से महफूज फरमा देता है, क़ब्र के अज़ाब से बचा लेता है। ये महीना मुबारक महीना है। इस महीने में एक नेकी 70 नेकी के बराबर है और एक फ़र्ज़ 70 फ़र्ज़ों के बराबर, नफिल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर, एक मरतबा सुबहान अल्लाह कहना 70 मरतबा सुबहान अल्लाह कहने के बराबर सवाब। तो इस माह का कोई रोज़ा छूट ना जाए। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि माह रमज़ान का अगर कोई रोज़ा क़ज़ा कर दे और उसके बाद ज़िंदगी भर रोज़े रखे, तब भी उस एक रोज़ा जो छूट गया उसका सवाब कभी नहीं पा सकता। तो एक रमज़ान का रोज़ा भी हमारा ना छूटे और हम इसकी तैयारी करें, सेहत का ख्याल रखें। ऐसा ना हो कि हमारे पेट में दर्द शुरू हो जाए और हम जो है बीमार पड़ जाएं, सर्दी हो जाए, बुखार आ जाए, ऐसी कोई तकलीफ़ हमें ना आ जाए। अच्छी सेहत का ख्याल रखें कि कोई हवा ना मार दे और ऐसी ग़िज़ा ना लें कि ग़िज़ा खाने के बाद पेट में इन्फेक्शन हो गया, दवाखाने को चले जा रहे हैं, रोज़े छूट जा रहे हैं। ऐसा ना हो, बल्कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान की तैयारी फरमाते थे और रमज़ान शरीफ के अंदर तरावी का भी सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एहतिमाम फरमाया, एतिकाफ़ का भी एहतिमाम फरमाया। और ये महीना माह कुरान है, कुरान का महीना है। तो इस माह में कसरत के साथ कुरान मजीद की तिलावत की जाए और गरीबों, यतीमों, बेवों, माल और जो परेशान हाल लोग हैं उनकी मदद की जाए। ज़कात है इसीलिए कि जो ज़कात के मुस्तहिक़ गैर सैयद हैं, उनको, जो ज़कात के मुस्तहीक़ीन हैं, उनको पहचान कर, उनको जान कर उनको ज़कात पहुँचाना ये बहुत ज़रूरी है। और गैर मुस्लिम लोग भी कई ऐसे होते हैं कि जो उस महीने में जो है टोपी वगैरह पहनकर आ जाते हैं। तो प्यारे भाइयों, याद रखिए, उनको अगर आप नफली चीज़ें देंगे तो नफिल हो जाएगा, लेकिन ज़कात उनको अगर आप देंगे, आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। ज़कात फ़र्ज़ है, तो ज़कात का जो मुस्तहिक़ है उसी को देखकर, उसको जानकर, पहचान करके आपको उसकी ज़कात देना है। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी मरकज़ मस्जिद गुलबानो में 30 दिन का इतिकाफ़ होता है और सहरी इफ्तार का इंतज़ाम होता है और आखिरी के 10 दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह रसूल पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक मसनून इतिकाफ़ होता है। 20 रमज़ान से 30 रमज़ान तक उसमें ज़रूर शिरकत फरमाइए और अपने दोस्त अहबाब को भी इसको खूब शेयर फरमाइए। अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर अता फरमाए। और मैं एशियन टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ
زبیر احمد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, عادل صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. سب تراویح کے تعلق سے کچھ بولیے آپ. ٹھیک ہے, کچھ لوگ پڑھتے ہیں 5 پارے پڑھ کے بولتے ہیں بس ہو گیا, پھر 1.25 پارہ 5 پارے پہ اس کے فرائض بتائیے. ہاں, یہ دیکھیے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تراویح جو ہے, یہ تراویح پڑھنا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تراویح پڑھائی, اور پھر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور میں 20 رکعت تراویح کا اہتمام شروع ہو گیا. حضرت فاروق اعظم نے 20 رکعت تراویح پڑھائی اور تمام صحابہ نے 20 رکعت نماز تراویح پڑھی, اور پھر امت میں جب سے لے کر اب تک 20 رکعت تراویح نماز پڑھی جاتی ہے. اور دوسرا یہ کہ تراویح میں ایک قرآن ختم کرنا یہ سنت, اور پورا ایک مہینہ 20 رکعت تراویح پڑھنا یہ سنت. 2 سنت ہے. بعض لوگ یوں کرتے ہیں کہ 5 پارے 6 پارے جہاں پڑھا جاتے ہیں 5 دن 6 دن, وہاں پر جو ایک قرآن ختم کر لیتے ہیں, اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھ کے پھر وہ باہر نکل جاتے ہیں, تراویح نہیں پڑھتے. وہ غلط ہے. 20 رکعت تراویح آپ کو ہر حال میں پڑھنا ہے, اگر علم ترا سے کیوں نہ ہو. علم ترا جہاں پڑھی جاتی ہے وہاں پہ علم ترا پڑھ لیں آپ, لیکن 20 رکعت تراویح آپ نے پورے پڑھنا ہے. اور تراویح میں پورا ایک قرآن پڑھنا یہ سنت, اور اس کے بعد پھر 20 برکات روزانہ چاند رات سے پھر عید کا چاند نظر آنے تک آپ کو جو ہے 20 رکعت روزانہ تراویح پڑھنا یہ سنت موقدہ ہے. اس کا ترک کرنے والا ایک آدھ دن چھوڑ دیا تو اس نے برا کیا. عادت بنا لی, عادت بنانا 3 دن چھوڑ دینے کو عادت بنانا کہتے ہیں. عادت اگر بنا لی 3 دن چھوڑ دیا تو پھر اس کے اوپر سوال ہوگا قیامت کے دن, اور جس دن اللہ تعالیٰ جس سے سوال کرے گا تو پھر وہ پھنسے گا. لہٰذا چاہیے کہ 20 رکعت تراویح کا خاص اہتمام کرے. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. ماشاءاللہ ماہ رمضان شریف میں جو جماعت کا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا, عام دنوں میں تو اہتمام ہوتا ہے, رمضان شریف میں جماعت کے ساتھ اہتمام ضرور کریں. میرا ان لوگوں سے جو خاص ان سے میرا ایک مودیوانہ میری عرضی ہے کہ وہ لوگ جو رمضان کے روزوں کو چھوڑ دیتے ہیں, جماعتوں کو چھوڑ کر کاروبار میں لگتے ہیں, تو محترم بھائیوں یہ مہینہ کاروبار کر مال کمانے کے لیے اللہ نے نہیں دیا ہے. یہ مہینہ اللہ نے روزوں کے لیے اور باجماعت نماز پڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو نماز رمضان کا روزہ یہ عطا فرمایا ہے. تو اس میں وہ بھائی جن کی جماعتیں چھوٹ جا رہی ہے تو وہ اتنے زبردست نقصان میں ہے, خسارے میں ہے کہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا 27 گنا درجے زیادہ ثواب ہے, اور رمضان میں تو 1 نیکی 70 نیکی کے برابر ہے. تو اب آپ سوچیں کہ جماعت اگر چھوٹ جاتی ہے تو کتنا بڑا انسان کا نقصان ہو رہا ہے. تو رمضان شریف یہ ہمیں بار بار عطا نہیں ہوگا. ایک رمضان ہمارا ایسا ہوگا جو آخری ہوگا, اور لوگ کہتے ہیں کہ الوداع جمعہ, ارے جمعہ تو قیامت تک آئیں گے, الوداع جمعے تو ہم نہیں رہیں گے. لہٰذا اس ماہ رمضان کا خوب ادب احترام کر کے جماعت کا اہتمام کریں اور تراویح کا اہتمام کریں. سنی مرکز مسجد گلبانو میں انشاءاللہ چاند رات سے 3 پارے 20 رکعت میں 3 پاروں کا اہتمام کیا گیا ہے. جو بھائی آنا چاہتے ہیں ضرور تشریف لائیے. اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. السلام علیکم. صاحب جو نماز کے دوران جو لوگ سامنے سے جاتے ہیں اس کے بارے میں کچھ بتائیے آپ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. دیکھیے جب نماز ہو جاتی ہے, جماعت امام صاحب جب سلام پھیر دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر مصلی اپنی نماز کمپلیٹ کر کے جب نکلتے ہیں تو ان کا خیال نہیں کرتے جو لوگ جن کی 1 رکعت یا 2 رکعت چھوٹ گئی, اب وہ لوگ اپنی 1 رکعت یا 2 رکعت نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں یا پھر جو سنتیں پڑھ رہے ہوتے ہیں, تو ان کے سامنے سے لوگ گزرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک کو دیکھ کے دوسرا, دوسرے کو دیکھ کے تیسرا, لائن سے اس طرح نمازی کے سامنے سے نکلنا شروع کر دیتے ہیں. جب ان کو کہا جاتا ہے کہ بھائی نمازی کے سامنے سے نہیں گزرنا چاہیے, یہ گناہ ہے, یہ جائز نہیں ہے, تو پھر وہ جو ہے مثال دیتے ہیں حرم شریف مکہ مکرمہ کی کہ بھائی کعبۃ اللہ شریف کے پاس ہم جو ہے طواف کرنے والے جو سامنے سے گزرتے نمازی کے, تو وہاں پہ کر سکتے, تو یہاں پہ کرنے میں کیا مشکل ہے, کیا گناہ ہے. تو یاد رکھیے پیارے بھائیوں, جب ہم طواف کرتے ہیں, طواف نماز کے حکم میں ہے, اور طواف کرنے والا اگر نمازی کے آگے سے گزرے گا تو اس کو کوئی گناہ نہیں ہے, بالکل اس کو اجازت ہے کہ دوران طواف وہ نمازی کے سامنے سے گزر سکتا ہے. لیکن جب اس کے 7 چکر پورے ہو گئے, طواف مکمل ہو گیا, اب اس کے بعد اگر اب وہ نمازی کے آگے سے گزرے گا تو مکے میں 1 نیکی 1 لاکھ نیکی ہے, تو 1 گناہ بھی 1 لاکھ گناہ ہے. تو اب وہاں پر نمازی کے آگے سے گزرنے کا جو گناہ ہے وہ اس کو لکھا جائے گا. اس کے بعد میں جب اس کا طواف ختم ہو گیا, اب اس کو احتیاط کرنا چاہیے کہ کوئی نمازی کے آگے سے نہ گزرے. طواف کمپلیٹ ہو گیا, اب احتیاط کریں. صحیح کے اندر بھی وہ جو ہے کسی نمازی کے آگے سے نہیں گزر سکتا, اور صرف طواف کے دوران ہی وہ نمازی کے آگے سے گزر سکتا ہے. اس سے ہٹ کر کبھی بھی نمازی کے آگے سے کوئی نہیں گزر سکتا, یہ ناجائز ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اس شخص کو معلوم ہو جائے کہ جو نمازی کے آگے سے گزر رہا ہے کہ نمازی کے آگے سے گزرنا کتنا بڑا گناہ ہے,
تو وہ ایک روایت کے مطابق 40 سال، ایک روایت کے مطابق 70 سال کھڑا رہے گا، لیکن نمازی کے آگے سے نہیں گزرے گا۔ لہٰذا ایسی الٹی بحث کر کے اصلاح کرنے والوں کو تکلیف نہ پہنچائیں۔ اگر کوئی اصلاح کر رہا ہے تو اس کا شکریہ ادا کریں اور اس کی بات پر عمل پیرا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ 18 سال سے کم عمر کے لڑکے اور لڑکیوں کے لیے عظیم پیشکش۔ حیدرآباد دکن میں ایک نمایاں نام ماجد اینڈ بردرز کی جانب سے نیکسٹ جین ای وی موٹرز ای وی شو روم، جو بہادر پورہ چوراہا کشن باغ روڈ حیدرآباد میں موجود ہے، جہاں پر آپ کی خواہش کے مطابق 18 سال سے کم عمر کے بچوں کے لیے بہترین اور خوبصورت بیٹری کی گاڑیاں موجود، جس کو لائسنس، RC نمبر پلیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اس گاڑی کو کم عمر لڑکے لڑکیاں اسکول اور کالج کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ عورتیں اور سینئر سٹیزن بھی استعمال کر سکتے ہیں، جس میں 10 تا 12 ماڈلز دستیاب ہے، جس کی قیمت صرف 35,999 سے شروع ہو کر 86,999 پر ختم ہوتی ہے، جس میں موٹر اور کنٹرولر کی وارنٹی 2 سال ہے، بیٹری چارجر کی وارنٹی 1 سال ہے۔ یہ تمام ماڈلز نیکسٹ جین موٹرز بہادر پورہ پر موجود ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے 9246109197 یا پھر 9246209197 پر رابطہ کریں۔